अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ प्रीवियस वीडियो का सेकंड या लास्ट पार्ट शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को फर्स्ट पार्ट अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए। आप लोग मेरी वीडियो को कहाँ से वॉच कर रहे हैं प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। चलिए अपना नावल स्टार्ट करते हैं। ये भी हमारे साथ जाएगा? नहीं, मैं इसके साथ सफ़र नहीं कर सकती। नहीं जाती तो मत जाओ, रहो यहीं, मैं तो जा रहा हूँ। वो जीप स्टार्ट करने लगा था। आप मुझे छोड़कर जा रहे हैं, वो भी इस मनहूस की खातिर? लगता था बहुत मुश्किल से गुस्सा, क्योंकि आधा सीट पर आधा नीचे था। तुम्हें आना है तो आओ, वरना मैं जा रहा हूँ। आयला ने बड़ी मुश्किल से कदम जीत की तरफ बढ़ाने लगी थी। वो फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलने लगी और हारून को बेबसी से देखने लगी और बोली, ये मर गया? आपने ठीक से चेक कर लिया था? कहीं ऐसा ना हो मक्कारी कर रहा हो। वो थर-थर काँप रही थी। वो गुस्से में तो हो गया, मगर बहुत आराम से बोला, आयला क्यों टाइम ज़ाया कर रही हो, बैठ जाओ ना। वो बहुत मुश्किल से अंदर घुसी तो हारून ने बुलंद आवाज़ में शुक्र अदा किया। उसकी बात से बेनियाज पीछे देख रही थी, देखने का अंदाज ऐसा जैसे उसे देखना ना चाह रही हो। वो उसके इतने खौफजदा होने पर रहम की नज़रों से देखने लगा था। अब क्या मैं हलफ उठाकर कहूँ ये मर गया है? वो नाराज़ अंदाज में बोली, आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। शेर को मेरे ऊपर तरजीह देकर मेरी इंसल्ट की है। ये बात अगर जानवर मासूम के बजाय किसी खातून के लिए बोली होती तो मैं आपसे माजरत करता। आयला ने चौंक कर उसे देखा। वो मुस्कुराने लगा। मुझे बड़ी जल्दी है अपने ठिकाने इसे पहुंचाने की। इसकी लाश सड़े नहीं, मैंने कुछ तरीके से इसे महफूज किया हुआ है। तुम ये बताओ तुम्हें जाना कहाँ है? उसकी बात के जवाब में वो बोली, वैसे मुझे नैरोबी जाना है, मगर आपको जहाँ सहूलत हो छोड़ दें। तो वो हंसकर बोला, अच्छा तो आप नैरोबी में रहती हैं? वो उसकी हंसी पर हैरान थी। आप कुछ अजीब से हैं, मेरी समझ में नहीं आते। शायद लिली होती, आप तो बहुत इंजॉय करती। वो तो सब घर वालों को भूल भाल कर आपके साथ शिकार पर निकल पड़ती। लिली के जिक्र के साथ ही उन दोनों के फिक्र सताने लगी थी। या अल्लाह, वो लोग बखैरियत हों। वो बगौर उसके चेहरे की उदासी को देखने लगा। वो उसका मूड बदलने के लिए बोला, इतनी खूबियों की मालिक लड़की से आपका क्या ताल्लुक? आपकी दोस्त आपके खातिर आपकी तरह बुज़दिल होनी चाहिए। वो अपने बारे में कमिटमेंट से बुरा मानने के बजाय लिली का बताने लगी। वो होती सबसे पहले शेर पर पाँव रखकर तस्वीर बनवाती, फिर उसका तफसील से जायज़ा लेती। वो किसी से नहीं डरती, बहुत बुलंद इरादे हैं उसके। वो खलाबाज बनना चाहती थी, चची ने नहीं करने दिया, इसीलिए ये शौक पूरा। वो मुस्कुराकर बोला, कहाँ पाई जाती है ये लिली? किसी जंगल में होनी चाहिए। वैसे उसे अब तक फेस से मिल चुका नहीं हूँ, मुझे तो सुनकर ही मिलने का शदीद शौक हो गया है। वो बोली, मुंह धोए रखिए, उसका निकाह हो चुका है। वो उसके लिए लहजे पर हंसा और अपने लहजे पर अफसोस शामिल करते हुए बोला था, अफसोस मैं लेट हो गया। कुछ देर दोनों में खामोशी छाई रही। बातों में लग के उसका ध्यान शेर से हट चुका था। नींद आ रही थी तो सो जाओ अपने लिए। उसके लहजे में मौजूद खुलूस पर उसका दिल खुश हो गया था। नहीं, अभी तो नींद नहीं आई। थोड़ी खामोशी के बाद फिर उससे मुखातिब हुई, आपके घर वाले आपको इतना खतरनाक काम के लिए इजाज़त कैसे देते हैं? ऐसा शिकार जिसमें जान को खतरा। मेरे भाई ने आर्मी ज्वाइन की, उस दिन अम्मी ने रो रो कर घर सर पर उठा लिया था, जैसे अभी जंग छिड़ने वाली हो। उसके जवाब में वो तंज़े अंदाज में बोला, मेरे पीछे कोई रोने वाला नहीं है, इसीलिए मैं जो जी में आता है कर सकता हूँ। वो उसे देखने लगी। शायद मैंने कोई गलत बात कर दी जिससे ये हर्ट हुआ है। वही कयास खुद आर्या करने लगी थी। वो तेज़ रफ्तारी से ड्राइव कर रहा था। शायद वो उसकी जिम्मेदारी से बरी होना चाहता था। आयला चारों तरफ सन्नाटा छाए माहौल से नजरें चुराए अपने हाथों को देख रही थी। कितनी देर वीरानी और वहशत से इस जगह पर अगर ये साथ ना होता तो मैं कब की अल्लाह को प्यारी हो जाती। वो खुद से बातें कर रही थी। इसी वक्त जीप जोरदार झटके से रुकी। उसका सर सामने टकराते टकराते बचा और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलते देखकर पूछने लगी, क्या हुआ? शायद जीप में कुछ प्रॉब्लम हो गई है। इससे पहले कि मुकम्मल जवाब दिया जाए मैं चेक कर लेता हूँ। एक हाथ में टॉर्च पकड़े वो इंजन में कुछ देख रहा था। आयला उसकी मदद के ख्याल से बाहर निकल आई थी। वो बगैर कुछ बोले टॉर्च उसके हाथ से ले ली। वो क्या कर रहा है, क्या चेक कर रहा है, नहीं जानती थी, ना दिलचस्पी थी। बस ये था जीप जल्दी सही हो और वो इस वीरान जगह से निकले। अपने ख्यालात उससे शेयर भी नहीं कर सकती थी कि ऐसी जगह पर रूहें भटक रही होती हैं। आप बेशक बहुत बहादुर हो, पर रूह से कैसे मुकाबला करोगे? उसी डर से वो उसकी और भी करीब हो गई थी। तो वो चिढ़ के बोला, कहाँ गुस्से आ रही हो, दूर रहो थोड़ा।
اس کے ناراض لہجے سے ڈر کر فوراً دور ہو گئی تھی۔ وہ 15 منٹ تک مغز ماری کے بعد بولا، ٹھیک تو ہو گئی ہے، تھوڑا سا پانی چاہیے۔ چلتے وقت خیال نہیں رکھا چیک کر لوں، فکر کی بات نہیں ہے، پاس ہی ایک چشمہ ہے، میں وہاں سے لے کر آتا ہوں، جیپ میں بیٹھو تم۔ وہ کین پکڑ کر جانے لگا تو وہ فوراً بولی، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی، مجھے یہاں اکیلے ڈر لگتا ہے۔ بے وقوفوں کی باتیں نہ کرو، پاس ہی جا رہا ہوں، میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ ضد کرتی وہ اسے زہر لگ رہی تھی۔ یہاں خطرناک راہیں ہموار ہیں، پانی سنبھال لوں گا یا تم کو؟ میں نے منع کر دیا نا تو کر دیا، سمجھی؟ جیپ میں بیٹھ جاؤ۔ اس سے غصے اور ناراضگی سے سہم کر وہ جیپ میں بیٹھ گئی تھی تو وہ اس کے پاس آ کر بولا، دروازہ لاک کر کے شیشے چڑھا کر بیٹھو، جب تک میں واپس نہیں آتا باہر مت نکلنا کسی بھی صورت، سمجھی؟ آرام سے بیٹھو، خطرے کی بات نہیں ہے۔ وہ سامنے ڈھلاونی راستے سے وہیں سے پانی لے کر آتا ہوا وہ اسے تسلی دیتے ہوا تیز قدموں سے آگے بڑھ گیا تھا، جسے جلد لوٹنا چاہتا ہو۔ آئلہ نے پیچھے پڑے درندے کو دیکھا، اسے ایسا لگا جیسے لال آنکھیں اسے ہی دیکھ رہا ہے، لال آنکھوں سے اسے ہی دیکھ رہا ہے۔ اس کی طرف سے ذہن ہٹایا تو اس کو لگا ڈرائیونگ سیٹ پر کوئی بھوت آ کر بیٹھ گیا ہے۔ وہ اس کی ہدایت نظر انداز کرتے نیچے اتر آئی، چاہے کچھ ہو جائے میں اکیلے یہاں نہیں بیٹھ سکتی۔ وہ اس طرف بڑھ گئی جہاں اسے جاتے دیکھا تھا۔ 2-4 قدم چلنے سے اسے اندازہ ہو گیا کہ وہ ساتھ چلنے سے کیوں منع کر رہا تھا۔ اونچا نیچا مکمل اندھیرے میں ڈوبا، چاند کی تھوڑی بہت روشنی رہنمائی کر رہی تھی۔ 2-3 دفعہ ٹھوکر کھا کر گرتے گرتے بچی، مزید چلنا مشکل لگا تو وہیں بیٹھ کر اس کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ اچانک سے اپنے پیچھے قدموں کی چاپ سنائی دی، ایسا لگا جیسے بہت سے لوگ چل رہے ہوں۔ اس نے خوفزدہ ہو کر مڑ کر دیکھا تو دنگ رہ گئی۔ وہ 4 حبشی نما انسان تھے، شاید افریقی تھے۔ ان کے لمبے مضبوط جسم بتا رہے تھے کہ کوئی شکاری ہیں۔ وہ اس کی طرف بڑھی اور اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھی۔ ان کے ایک ہاتھ میں لالٹین تھی، چاروں کے چہرے پر شیطانیت مسکراہٹ تھی۔ وہ جیسے اپنی جگہ سے جانے لگی، ایک تیزی سے اس کی طرف بڑھا، اس کے جسم سے تو جیسے جان ہی نکل گئی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ جیسے نہ ایک قدم آگے جا سکتی تھی اور آواز دے سکتی تھی۔ وہ پتہ نہیں کون سی زبان میں کیا بولا اور اسے اپنی طرف گھسیٹا۔ اس نے پوری طاقت سے خود کو چھڑوانا چاہا مگر بے سود۔ پتہ نہیں کہاں سے اس میں اتنی طاقت آئی، بلند آواز میں چیخی، ہارون ہارون بچاؤ، ساتھ ہی اس سے خود کو چھڑا رہی تھی۔ وہ جو پانی کے لے کر واپس آ رہا تھا، اس کی آواز پر کین وہیں پھینک کر بھاگتا ہوا اوپر چڑھا۔ جو راستہ اس نے 5 منٹ میں طے کیا تھا، چند سیکنڈ میں عبور کر کے وہ اوپر آیا تو یہاں کا منظر دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا تھا۔ تیز قدموں سے وہ بڑھا تو حبشی نے آئلہ کو چھوڑ دیا، جیسے تم سے بعد میں بات کرتے ہیں، پہلے اس سے نمٹ لیں۔ اس کے ایک قدم چھوڑنے سے وہ زمین پر گر پڑی۔ فوراً اٹھ کر دیکھا ہارون سامنے کھڑا تھا۔ وہ بھاگ کر اس کے پاس آ گئی اور اس کے پیچھے کھڑی ہو کر چھپ گئی۔ چاروں اس کے ہاتھ سے اشارہ کر رہے تھے کہ ہمت ہے تو مقابلہ کرو۔ آئلہ کو اس نے دور ہٹایا، اتنے زور سے جھٹکے جانے سے جیسے اس کے حواس جاگ اٹھے تھے۔ اسے لگا وہ ابھی ان کے حوالے کر کے ہاتھ جھاڑ کر چلا جائے گا۔ اسے آخر کیا ضرورت ہے؟ نہ یہ کوئی فلمی ہیرو ہے کہ 10 گنڈوں کو جہنم واصل کر دے گا۔ اور وہ ان میں سے کسی پر بھی نظر ڈالے اندھا دھند بھاگنے لگی۔ اس کے کان اس وقت کچھ نہیں سن رہے تھے۔ اسے نہیں پتا تھا وہ لوگ آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں۔ اسے خود کو بچانا تھا ہر قیمت پر۔ 2-3 مرتبہ ٹھوکر کھا کر گری مگر پرواہ نہیں تھی۔ وہ بھاگتے پتہ نہیں کتنی دور نکل آئی، زخمی بھی ہوئی، پاؤں شل ہو گئے تھے، سانس بھی پھول رہی تھی۔ وہ ایک اونچے ٹیلے کے پیچھے چھپ گئی اور بڑی شدتوں کے ساتھ اپنے رب کو پکارنے لگی، یا اللہ، عزت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں، ان درندوں سے مجھے بچا لے۔ وہ سانس تک روکے بیٹھی تھی، پھر اس نے 2-4 انسانی چیخ کی آواز سنی تھی، ساتھ ہی فائر کی بھی۔ کیا وہ مجھے چھوڑ کر نہیں گیا؟ کیا میری عزت بچانے کے لیے رک گیا؟ اس نے ایک لمحے سوچا، پھر مایوسی سے گر گئی۔ اگر وہ رک بھی گیا تو ہار گیا ہوگا، وہ تو زیادہ لوگ تھے۔ اسے پھر چیخوں کی آواز سنائی دی۔ اس کے بعد گہرا سکوت چھا گیا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس ویرانے میں اس کے سوا کوئی نہیں ہے۔ کتنی عجیب بات ہے، کچھ دیر پہلے وہ اس ویرانے سے ڈر رہی تھی، ابھی بالکل ڈر نہیں رہا تھا۔ اس نے اپنے پاس قدموں کی آواز سنی تو پتہ چلا امتحان ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ نہیں، میں اس کھائی سے کود کر جان دے دوں گی مگر یہ رسوائی برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ یہ سوچ کر اٹھی اور آنے والے کو دیکھے بنا بھاگ کر آگے بڑھنا چاہتی تھی مگر ہارون نے اسے بازو سے پکڑ کر روک دیا۔ اسے سنبھلنے کا موقع دیے زور سے اس کے منہ پر تھپڑ مارا۔ جب میں نے منع کیا تھا تو گاڑی سے کیوں اتری؟ بولو۔
وہ جیسے بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا تھا۔ تمہاری سمجھ میں کوئی بات کیوں نہیں آتی؟ اسی لیے تمہارے ساتھ رات کا سفر کرنے سے ڈر رہا تھا، مگر تمہیں نہ اپنی پرواہ ہے نہ کسی اور کی۔ اسے شدید غصے میں ایسے پہلے نہیں دیکھا تھا، وہ بالکل نڈھال ہو چکی تھی۔ وہ بے اختیار آگے بڑھی، اس کے کندھوں پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تو وہ چپ سا ہو گیا تھا۔ اس نے نہ تسلی دی، نہ رونے سے روکا، نہ خود سے الگ کیا، خاموش کھڑا رہا تھا۔ وہ نہ جانے کتنی دیر روتی رہی، اسے سسکیاں بند گئی تھی، تب بھی وہ چپ کھڑا رہا تھا۔ پھر آئلہ نے تھوڑا ہٹ کے اسے دیکھا۔ ہارون نے ہاتھ پکڑ کر تیز قدموں سے واپس اسی راستے پر جانے لگا تھا۔ اس کے وجود کا سارا بوجھ جیسے اس نے اٹھایا ہوا تھا وہ ساتھ گھسٹ رہی تھی۔ پتھر میں اڑا دوپٹہ اس نے جھک کر اٹھا لیا تھا۔ اس نے سر جھکا کر اس سے دوپٹہ لے لیا۔ آگے بڑھے تو چاروں وہ زخمی پڑے تھے، اسے ایک کرا رہا تھا، باقی تین شاید بے ہوش تھے۔ ان پر نظر ڈال کے وہ آگے بڑھ گئے، جیپ کا دروازہ کھولا، اسے اندر دھکیلا اور آنسو پیتی بیٹھ گئی تھی۔ جب جیپ اسٹارٹ ہونے پر اس نے اپنے سر اٹھایا، وہ پہلے سے بھی تیز رفتاری سے چلا رہا تھا۔ اچانک اس کی نظریں ہارون کے بازو پر پڑی جو خون میں بھیگی ہوئی تھی۔ وہ جھجک کے بولی، آپ کے بازو زخمی ہو گیا، کچھ باندھ لیں۔ اس نے ایک نہیں سنی اور اسی رفتار سے چلاتا رہا تھا۔ وہ اس کے بازو پر ہاتھ رکھ کر بولی، آپ کو خون نکل رہا ہے، گاڑی روک کر مرہم پٹی کر لیں۔ اس نے ہاتھ جھٹکتے ہوئے پھنکارا تھا، تم مجھ سے کوئی بات مت کرو، تمہارا احسان ہوگا۔ وہ اس رد عمل سے چپ کر کے بیٹھ گئی، مگر نظریں اس کے بازو پر ہی تھیں۔ اسے پتا تھا یہاں پڑے بیگ میں سامان کے ساتھ فرسٹ ایڈ باکس بھی تھا۔ وہ تیزی سے جھکی اور فرسٹ ایڈ باکس نکال لیا تھا۔ وہ اس کے تمام کارروائی سے لاتعلق تھا۔ باکس سے کاٹن نکال کر اس نے اپنا ہاتھ ہارون کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ وہ ایک جھٹکے سے جیپ روک کر بولا، اب تم نے مجھ سے بات کی یا میرے قریب آئیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ وہ جواب میں رونے لگی تھی، میرے ہاتھ سے نہیں تو خود کر لیں، اتنا خون نکل رہا ہے۔ اس نے ڈر سے باکس اس کی گود میں رکھ دیا۔ وہ غصے سے اٹھا کر بینڈیج کرنے لگا تھا۔ وہ آنسو بہاتی اس کی طرف دیکھتی رہی تھی۔ پٹی باندھ کر اس نے پھر جیپ اسٹارٹ کر دی تھی، بغیر کسی تکلیف کا اظہار کیے پہلے کی طرح گاڑی چلا رہا تھا۔ آئلہ نے 2-4 بار سر اٹھا کر دیکھا، مگر وہ شاید اس وقت اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کو جب بات کی ہمت نہ ہوئی تو گردن جھکا کر بیٹھ گئی۔ کافی دیر بعد اس نے سر گھما کے دیکھا تو وہ سر جھکائے جیپ میں بیٹھی تھی اور وہ چہرہ آنسو سے بھیگا ہوا تھا۔ بائیں گال پر اب تک اس کی انگلیوں کے نشان موجود تھے، ہاتھوں اور چہرے کی خراشیں پڑی ہوئی تھیں جن سے خون رسنا بند ہو گیا تھا۔ اس کا دل چاہا ہاتھ بڑھا کر اس کے آنسو صاف کر دے اور کوئی ایسی بات کرے کہ وہ ہنسے۔ دل کی بات رد کر کے وہ پھر سے سامنے دیکھنے لگا تھا۔ اپنے آس پاس گاڑیوں کی آوازیں سنائی دی تو سر اٹھا کر باہر دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ وہ جنگل سے نکل کر شہر کی حدود میں پہنچ چکے تھے۔ پتہ نہیں کیا وقت ہو رہا تھا، شاید ابھی رات ہی تھی۔ پورا شہر سویا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس ویرانے سے گاڑیوں کا شور اس وقت بارونق لگ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا صدیوں کی مفاصلت طے کر کے یہاں تک پہنچی ہے۔ جیپ ایک ہوٹل کے آگے رک کر وہ بغیر کچھ بتائے چلا گیا۔ وہ ایک شاندار ہوٹل تھا۔ تھوڑی دیر بعد آتا دکھائی دیا، لیکن اکیلے نہیں تھا۔ وہ دونوں بڑی پرجوش باتیں کرتے ہوئے آ رہے تھے۔ ساتھ والا خوش اور تیز چل رہا تھا، جیسے کچھ دیکھنے کی جلدی میں ہے۔ وہ تیز قدم اٹھاتا جیپ کی طرف آیا تو ایک دم ٹھٹک کر پھر چہرے پر حیرانی اور بے یقینی سے ملے جلے ہارون نے آتے متعجب انداز میں بولا تھا، یہ آئلہ ہے؟ ہاں، وہ اتنی معروف کہ بس اتنا کافی تھا کہ یہ آئلہ ہے۔ بس اتنا ہی متعارف کافی تھا کہ وہ آئلہ ہے۔ سامنے والا بھی اسی کا دوست تھا۔ بغیر حیرانی شائستگی سے مسکرا کر بولا تھا، بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ جواب میں اخلاقاً مسکرانا پڑا تھا۔ اس کی طرف سے توجہ ہٹا کے سیٹ پر دیکھنے لگے دونوں۔ وہ بڑی بڑی الفاظ میں اسے احراج تحسین پیش کر رہا تھا، بہادری کو سراہا۔ پھر دونوں جیپ سے تھوڑا ہٹ کے بات کرنے لگے تھے۔ آئلہ نے سننا چاہا، تم اس کا انتظام کرو، مجھے ابھی نیروبی جانا ہے، آگے کا پروگرام بعد میں طے کریں گے۔ پاگل ہو گئے ہو تم؟ اتنی لمبی ڈرائیو کر کے آئے ہو، تھوڑا بہت ریسٹ کر لو، کم سے کم کچھ کھا پی لو۔ کتنے تھکے لگ رہے ہو، کتنے بجے چلے تھے وہاں سے؟ وہ شاید اس سے بہت محبت کرتا تھا، بالکل ماؤں کی طرح فکر سے سب پوچھ رہا تھا۔ اس کی بات پر وہ مسکرا کر بولا، کھانے پینے کا بالکل ٹائم نہیں ہے، مجھے جلد نیروبی پہنچنا ہے۔ ویسے 11 بجے چلے تھے ہم وہاں سے۔ ہم کے الفاظ سے اس نے بے ساختہ اسے دیکھا اور بولا، بہت دیر نہیں لگی پہنچنے میں؟ کس طرف سے آئے ہو؟ وہ اس کے لیے فکرمند لگ رہا تھا۔ بس جیب راستے میں خراب ہو گئی تھی، وہاں دیر لگ گئی، اور بہت لاپرواہ انداز میں بولا تھا، خیر جو بھی ہو میں تمہیں ایسے نہیں جانے دوں گا۔ نیروبی کہیں بھاگا نہیں جا رہا ہے، کچھ کھا پی لو، آرام سے جانا۔ وہ بے بس نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا تھا،
پیٹر دیر ہو جائے گی، ہو جائے میری بلا سے، اندر چلو۔ اسے مکمل نظر انداز کیے دونوں مصروف تھے، وہ اس کے مجبور کرنے پر وہاں رکنے پر رضامند ہو گیا تھا۔ ہارون آئلہ کے پاس آ کے بولا آؤ اندر، جبکہ اس کا دوست وہیں کھڑا وہاں وہ بنا چو چرا کے جیپ سے نکل آئی تھی۔ ان دونوں کے ساتھ شاندار ہوٹل میں زخمی پاؤں الجھتی لٹے وہ خواہ بالوں پر ہاتھ پھیر کر سنوارنے لگنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ وہ دونوں مسلسل شکار اور جنگل کی باتیں کر رہے تھے۔ وہ خاموشی سے اپنے ساتھ والے شخص کے جوتوں پر نظریں جمائی تھی، وہ جو بظاہر اس سے لا تعلق نظر آ رہا تھا اس کے آہستہ قدم دیکھ کر سست رفتار ہو گیا۔ اس کا دوست بھی اس کی وجہ سے سست چلنے لگا تھا۔ لفٹ میں آ کر دونوں بالکل خاموش تھے۔ اسے ایسا لگا کہ دوست گہری نگاہ سے اسی کو دیکھ رہا ہے۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہاں وہ ہارون سے مخاطب تھا۔ ایک بہت عمدہ کمرے میں داخل ہو کر پیٹر سے بولا تم دونوں بیٹھو، میں دونوں کو بلا کر لاتا ہوں۔ وہ ہنستا ہوا باہر نکلنے لگا تو ہارون بولا بھائی عبداللہ کو جگانا کسی مردے کو اٹھانے کے مترادف ہے، یہ نہ ہو ہم یہیں بیٹھے رہیں۔ وہ اچھے موڈ میں تھا۔ بیٹھ جاؤ۔ اس کی آواز پر آئلہ نے اس کی طرف دیکھا، وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ خاموشی سے صوفے پر ٹک گئی تھی تو وہ ایک نظر اس پر ڈال کر کھڑا ہو گیا، کپڑے نکال کر باتھ روم میں گھس گیا۔ اسی وقت پیٹر اندر آیا، اس کو اکیلا دیکھ کر پوچھا ہارون کہاں ہے؟ وہ شاید نہا رہے ہیں، اس نے مختصر جواب دیا تھا۔ آپ بھی فریش ہو جائیں، ابھی آپ کو باقی دوستوں سے ملوانا ہے۔ ہمارے 4 دوستوں کا گروپ ہے اور میں اور ہارون بچپن کے دوست ہیں۔ عبداللہ اور مائیکل سے شکار کے دوران ہی دوستی ہوئی ہے۔ دوستی بھی عجیب ہے، سال نہیں ملتی، سب الگ الگ دیسوں کے باسی ہیں۔ سال کے ان دنوں میں ہم ملتے ہیں اور شکار کھیلتے ہیں، باقی سال فون پر رابطہ رہتا ہے۔ وہ بہت شائستہ انداز میں باتیں کر رہا تھا۔ اتنے میں ہارون سر رگڑتا ہوا باہر آیا۔ پیٹر سے بولا اب اگر روک ہی لیا ہے تو جلدی کھانے پینے کا انتظام کرو، بہت بھوک لگی ہے۔ وہ ہنستا ہوا کھڑا ہو گیا تھا اور بولا بڑا احسان کیا ہے مجھ پر، ایک تو تمہاری محبت میں بول رہا تھا، اتنی تمہاری سلامتی کی دعائیں کی۔ جواب میں وہ بھی ہنسنے لگا تھا۔ آئلہ خاموشی سے ان کے آپس میں پیار دیکھ رہی تھی۔ وہ باہر نکل گیا اور ہارون ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑا ہو کر بال بنانے لگا۔ میرا خیال ہے آپ بھی منہ ہاتھ دھو لیجیے، شیشے سے اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا تو اسے بھی اپنے بے تکے حولیے کا خیال آیا۔ خاموشی سے اٹھ کر باتھ روم کی طرف بڑھی۔ وہ جو بڑی بے تکلفی سے باتیں کرتی اب عجیب سی جھجک محسوس کر رہی تھی۔ اتنے بڑے شیشے میں نہ جانے کتنے دنوں بعد دیکھ کر خود کو نہیں پہچان پائی تھی۔ وہ ہر وقت تیار رہنے والی اس وقت عجیب مخلوق لگ رہی تھی۔ خوب اچھے سے چہرے کو دھویا، اصلی حالت میں لانے کے لیے وہ وہیں پڑے برش سے بال بھی بنائے۔ 15 منٹ کی کوشش سے چہرہ اپنے اصل آپ میں آیا تھا۔ چہرہ اسے اپنا لگا تو اس نے سکون کا سانس لیا تھا۔ اسے دوستوں سے بھوت بن کر ملنے کی کوئی شوق نہیں تھا۔ اتنے بڑے صاف ستھرے نہانے والے ٹب دیکھ کر اس کو نہانے کو دل چاہ رہا تھا۔ اس خواہش کو دبا کر باہر نکلی تو ہارون آنکھیں بند کیے بیڈ پر لیٹا تھا۔ وہ خاموشی سے دوبارہ صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس کی آمد سے بے نیاز وہ وہیں پڑا رہا۔ اس وقت پیٹر اور اس کے 2 دوست ہلکی سی دستک دے کر اندر داخل ہوئے۔ وہ ساری بے نیازی بھول کر دوستوں سے ملنے لگا۔ مل کر ان دونوں کو نظریں اس پر پڑیں۔ ان کی نگاہوں میں پیٹر کی طرح حیرانی تھی۔ پیٹر نے اچھے میزبان کی طرح تعارف کی رسم ادا کی۔ یہ عبداللہ ہے، پیشے کے لحاظ سے معروف کاروباری شخصیت، شکار شوق ہے، شام ان کا اصل وطن ہے اور ان کی اچھی بات کک بھی بہترین ہے۔ شکار کے دوران ہمیں اچھے کھانے بنا کر کھلاتے ہیں۔ اور یہ ہیں جناب مائیکل، انگلینڈ کے رہنے والے ہیں۔ ہم سب میں یہی پروفیشنل شکاری ہیں۔ جنگلات میں ان کا علم ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ ہارون ان کے تعارف پروگرام سے لاتعلق پھر بیڈ پر بیٹھ گیا تھا، جبکہ باقی افراد اب تک کھڑے تھے۔ اس وقت بیرا خوب لدا پھدا اندر چلا آیا تھا اور ٹیبل پر مختلف اقسام کے کھانے سجا دیے۔ وہ تینوں سامنے رکھے صوفے پر بیٹھ گئے۔ پیٹر ہارون سے بولا وہاں کیوں پڑے ہو تم، ادھر آؤ۔ اس کے بلانے پر وہ لمبی سی جمائی لیتا ہوا اٹھ کر یہاں آ گیا۔ آئلہ نے ایک لمبی سانس لی اور چہرہ دوپٹے سے صاف کرنے لگی تھی۔ آئلہ کے پاس کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا۔ درمیان میں رکھے ٹیبل پر ڈھیروں کھانے سجے تھے۔ وہ شرم و حیا دبو قسم کی لڑکی نہیں تھی، مگر اتنے مردوں میں اسے اپنا آپ عجیب لگ رہا تھا۔ اپنے اعتماد کو بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اتنے میں پیٹر کی آواز آ گئی، آپ لیجیے نا۔ وہ اس کے ہاتھوں میں پلیٹ پکڑا رہا تھا۔ آئلہ نے شکریہ کے ساتھ تھام لی۔ ہارون پہلے ہی شروع ہو چکا تھا۔ اس نے تکلفاً تھوڑا سا آملیٹ پلیٹ میں نکال کر کانٹے سے ٹکڑے کرنے لگی تھی۔ وہ تینوں بھی کھانے لگے۔ آپ نے میرے بارے میں تو پوچھا ہی نہیں، پیٹر نے اس سے کہا تھا۔ اس کے بولنے سے پہلے عبداللہ بول پڑا،
تم بولنے کا موقع دو تو کوئی پوچھے تم سے، بہتر تمہارا تعارف میں کروا سکتا ہوں۔ وہ آئلہ کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ مس آئلہ، یہ ہیں پیٹر، سوئٹزرلینڈ کے خاص سے معروف انجینئر، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے ہیں۔ اس کی منگنی ہو چکی ہے۔ جولی، ان کی منگیتر نے فی الحال شادی نہ کرنے کی قسم کھا رکھی ہے کہ جب تک یہ شکار نہ چھوڑے۔ وہ بڑا ہنسمکھ سا تھا۔ پیٹر کے گھورنے کے باوجود اس نے اپنی بات مکمل کی۔ ہلکے سے مسکراہٹ لیے اس کے لبوں کو چھو گئی تھی۔ اسی وقت بیرا چائے کی ٹرے اٹھا کر اندر چلا آیا تھا۔ عبداللہ نے ٹرے اس کے ہاتھ سے لے کر آئلہ کے سامنے رکھ دی۔ میرے خیال سے کسی خاتون کا یہ حق ہے کہ اس کی موجودگی میں کوئی اور کیوں بنائے چائے؟ وہ بڑی بے تکلفی سے بولا۔ شاید اس کی جھجک کم کرنا چاہتا ہو۔ آئلہ کو سب ہی بہت اچھے لگے تھے۔ وہ اپنی پلیٹ رکھ کر کپوں میں چائے ڈالنے لگی تھی۔ عبداللہ اب کسی بات سے بحث کر رہا تھا۔ ایک تو مجھے آدھی رات سونے سے اٹھا دیا، اوپر سے برا بھی میں ہوا۔ وہ پتہ نہیں کس موضوع پر بات کر رہے تھے۔ تم آدھی رات کہہ رہے ہو؟ مائیکل اسے گھورتا ہوا تو وہ آئلہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، آپ کے خیال ہے 4:30 صبح ہو جاتی ہے؟ وہ سونے کا بہت شوقین لگ رہا تھا۔ جواب میں وہ صرف مسکرا دی۔ ان سب سے چینی پوچھ کر کپوں میں ڈالی، سب کو سرو کرنے لگی۔ ہاتھ بڑھا کر ساتھ بیٹھے شخص کے بغیر چینی اس کی طرف کپ سرو کیا اور خود بھی پینے لگی تھی۔ سب کا تعارف تو ہو گیا تھا۔ آپ نے اپنے بارے میں کچھ نہیں بتایا، پیٹر نے اس سے کہا تو سب متوجہ ہو گئے تھے، سوائے اس کے جو اس کے ساتھ لایا تھا۔ میرا نام آئلہ ہے، میں پاکستانی ہوں، میں نے ٹیکسٹائل انجینئرنگ کی ہے، پڑھائی سے فارغ ہو کر اپنے چچا کے پاس کینیا گھومنے پھرنے آئی ہوئی ہوں۔ وہ اتنی دیر میں پہلی بار اتنا طویل جملہ بولی تھی۔ سب غور سے سن رہے تھے۔ اچھا، تو شکار آپ کا شوق ہے؟ مائیکل جو کمگو تھا پہلی بار مخاطب ہوا تھا۔ ہارون نے اپنی بے ساختہ مسکراہٹ چھپانے کے لیے کپ سے منہ لگا لیا تھا۔ وہ بنا دیکھے ہی سمجھ گئی تھی کہ وہ اس کی بات پر مسکرایا ہے۔ اس کے جواب سے پہلے ہی مائیکل دوبارہ بولنے لگا، اچھی بات ہے، لڑکیوں کو بھی اس طرف آنا چاہیے۔ پھر اس نے دوستوں سے پوچھا اور اینٹری والا قصہ سنایا تھا کہ سب کچھ یاد کر کے ہنسنے لگے تھے۔ شاید کوئی پرانی بات کا حوالہ دے رہا تھا۔ عبداللہ اس کی طرف دیکھ کر بولا، آئلہ شاید بور ہو رہی ہے۔ ہارون نے اس کی بات پر توجہ دیے بغیر مائیکل کی بات کو جاری رکھا تھا۔ آئلہ مسکرا کر بولی، میں بور نہیں ہو رہی۔ چلیں پھر، اچھا ہے آپ بور نہیں ہو رہی تو وہ قصہ میں سناتا ہوں آپ کو جو مائیکل بتا رہا ہے۔ ہم شکار پر تھے، 3 لڑکیاں وہاں راستہ بھٹک گئی تھیں، سب ہی بہت ڈرپوک۔ ہم نے انہیں لفٹ دے دی، وہاں خوب ہی تماشے ہوئے۔ یہ ہارون صاحب ان کی دشمن بن گئے، ہم سے الگ ناراض ہوتا کہ انہیں لفٹ کیوں دی ہے۔ ان میں ایک کچھ زیادہ ہی بزدل سی، اس کے ساتھ سب سے زیادہ حادثے ہوتے تھے۔ ایک بار اس کے پاؤں پر بچھو چڑھ گیا۔ ہارون مدد کے بجائے غصہ ہوتا ہوا، اصل میں اسے ڈرپوک لڑکیاں نہیں پسند تھیں۔ پھر ایک بار اس کے کیمرے کو اٹھا لیا، اس نے تو اس کی شامت ہی آ گئی تھی۔ عبداللہ بڑے مزے سے تمام قصہ سنا رہا تھا۔ سب یاد کر کے مسکرا رہے تھے۔ ہارون نے اسے اردو میں کہا، تمہیں چلنا نہیں ہے؟ جلدی ناشتہ ختم کرو۔ وہ اس کے بے وجہ ناراض پر حیران ہوئی تھی۔ ناشتہ تو وہ کب کی کر چکی تھی، وہ اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کے اردو بولنے پر تینوں چیخ اٹھے، یہ فاؤل ہے، بتاؤ ہمیں کیا بولا ہے؟ تم لوگوں کے کام کی بات نہیں ہے، دیکھا اس غدار کو؟ عبداللہ نے دانت پیس کر بولا تھا۔ ہم وطن ملا تو آنکھیں ہی پھیر لیں۔ آئلہ آپ بتائیں، ابھی اس نے کیا کہا ہے؟ مجھے یقین ہے اس نے ہماری برائی کی ہے۔ اس نے پریشان ہو کر بتایا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس چلنے کا بول رہے تھے۔ اس نے جھگڑا ختم کر دیا تھا تو وہ آپس میں پروگرام طے کرنے لگے تھے۔ خاموش بیٹھی دیواروں کو تکتی رہی۔ اس کے مذاکرات ختم ہوئے، چاروں کھڑے ہوئے تو آئلہ بھی کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ ان کے پیچھے چلتی ہوئی خاموشی سے باتیں سنتی رہی تھی۔ کب اس نے پیٹر کی آواز سنی اور اپنے دوستوں کو چھوڑ کر اس کے ساتھ چلنے لگا۔ میں اگر آپ سے کچھ کہوں، میری بات کا برا تو نہیں منائیں گے آپ؟ نہ جانے کیا کہنا چاہ رہا تھا، اس کے لیے اجازت کا طلب۔ اس نے حیرت سے بولا، جی کہیے۔ آپ کو شاید خود بھی نہیں معلوم کہ آپ بغیر ہتھیار کے بہت بڑے جنگ جیت چکی ہیں۔ وہ سمجھ نہیں آنے پر اسے دیکھنے لگی تو وہ رک گیا اور بولا، یہ جو میرا دوست ہے نا، اسے فتح کرنا معمولی کام نہیں ہے۔ وہ انگلیاں چٹکانے لگی۔ وہ اس کے گھبرائے ہوئے چہرے کو دیکھ کر ہنس پڑا۔ میں آپ سے اسی لیے کہہ رہا ہوں، مجھے معلوم ہے وہ آپ سے یہ کبھی نہیں کہہ پائے گا۔ میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں، وہ بہت گہرا ہے، اسے سمجھنا آسان کام نہیں ہے۔
وہ یہ کبھی میرے سامنے بھی نہیں کھولے گا، حالانکہ اسے پتہ ہے ہم جان چکے ہیں، مگر کبھی قبول نہیں کرے گا۔ اس سے سر اٹھا کر پیٹر کی طرف دیکھا بھی نہیں جا سکا۔ جھکے سر کے ساتھ بولی، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ اس کی طرف دیکھ کر بولا تھا، آپ ایک اچھی لڑکی ہیں، اگر آپ اسے جان برادری نہیں سمجھیں تو میں کہوں گا کہ میرے دوست کی پسند بری نہیں ہو سکتی۔ ایک لڑکی خاموشی سے اس کا خیال رکھتی ہے، اس سے پوچھے بغیر چینی کے اسے چائے دیتی ہے، وہ یقیناً بہت اچھی ہے۔ اس کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر بولا تھا، میرا دوست بہت اچھا ہے، اسے سمجھ لے اسی کا ہو جاتا ہے۔ آپ اس بات کو مسئلہ بنا کر اپنے لیے اور اس کے لیے پریشانی مت کھڑی کرنا کہ وہ اظہار کرے۔ ابھی وہ تمہیں چھوڑنے جائے گا تو میری خاطر آپ پہل کر دینا پلیز۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ بالکل غلط سمجھ رہا ہے۔ وہ اس کے تاثرات کو دیکھ کر بولا، میں صرف اس کا نہیں تمہارا بھی دوست ہوں۔ وہ لوگ جو مرکزی دروازے تک پہنچ چکے تھے ان دونوں کو سست قدموں سے آتا دیکھ کر رک گئے۔ قریب پہنچے تو مائیکل بولا، کیا ہوا، کہاں رہ گئے تھے؟ پیٹر نے مسکرا کر جواب دیا، آئلہ کو یہاں کے بارے میں بتا رہا تھا۔ عبداللہ نے ہارون سے بولا، جاؤ آئلہ اور پیٹر پر ایک نظر ڈال کر لاپرواہی سے وہیں کھڑا تھا۔ اس کے جواب میں سر ہلا دیا۔ آئلہ سب کو الوداع الفاظ کہتی ہوئی جیپ میں بیٹھ گئی تھی۔ پیٹر کی طرف دیکھنے سے گریز کیا تھا، وہ بھی بڑی گرم جوشی سے اسے الوداع کہہ رہے تھے۔ جیپ اسٹارٹ ہوئی، ہارون مکمل دھیان ڈرائیونگ پر۔ آئلہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ لوگ ابھی تک کھڑے تھے۔ وہ اب کھڑکی کے باہر چہل پہل اور رونق دیکھ رہی تھی۔ ڈرائیو کرتے اتنا وقت گزر گیا مگر دونوں میں کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ وہ اپنی منزل کے قریب پہنچ گئی تھی۔ ایڈریس بتاؤ۔ بڑی دیر بعد خاموشی کو چاک کرتے اس کی آواز سنائی دی۔ وہ اسے ایڈریس بتانے لگی۔ گھر پہنچنے کی خوشی میں وہ دیگر تمام باتوں کو بھول گئی تھی۔ زندگی کے کتنے عجیب و غریب تجربات سے گزری، وہ واپس اپنے اصل کی طرف لوٹ آئی تھی۔ جیپ اس کے بتائے ہوئے مطالبہ مکان کے سامنے رکی تو وہ تیزی سے دروازہ کھول کر باہر آئی اور بھاگ کر بیل پر جو ہاتھ رکھا تو ہٹانا ہی بھول گئی۔ وہ جیپ میں بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ گیٹ کھول کر رحمت اسے دیکھ کر خوشی سے اچھل پڑی تھی۔ بیٹا آپ آ گئیں، شکر ہے خدا کا۔ سب کس قدر پریشان تھے، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ وہ ایک ہی سانس میں کتنی باتیں کر گیا۔ اس نے سکون کا سانس لیا اور بولی، میں ٹھیک ہوں۔ للی اور دانش کیسے ہیں؟ اس کے چہرے کے تاثرات نے حوصلہ بخشا۔ وہ دونوں ہسپتال میں داخل ہیں، بی بی اور صاحب دونوں وہیں گئے ہوئے ہیں۔ ویسے وہ دونوں ٹھیک ہیں؟ اسے اسپتال کے نام پر پریشان ہوتا دیکھ کر وضاحت کی تھی۔ اسے جب یہاں سے حوصلہ ہوا تو اچانک خیال آیا، جیپ میں بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنی بدتمیزی پر بہت افسوس ہوا کہ کیا سوچ رہا ہوگا، کتنی احسان فراموش مطلبی لڑکی ہے۔ وہ تیزی سے اس کی طرف آئی اور بولی، آپ اندر آئیے نا، تمہیں پتہ تو ہے وہاں میرا کیسے وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں۔ وہ دوستانہ انداز میں مسکرا کر بولا تھا۔ آئلہ نے اس کی مسکراہٹ کو بغور دیکھا۔ وہ کتنی دیر اس کے معمول کی طرح بات کر رہا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر اللہ حافظ۔ وہ جیپ اسٹارٹ کرنے لگا تو اسے روکنے لگی۔ اتنی لمبی ڈرائیو کے بعد آپ بغیر ریسٹ کیے جا رہے ہیں، آ جائیں پلیز۔ وہ اس کے اصرار پر نفی میں سر ہلاتا ہوا بولا تھا، ابھی مجھے واپس جا کے بہت کام کرنا ہے، تمہیں سب پتہ ہے، ورنہ اندر آنے پر آمادہ نہیں ہو رہا تھا۔ پھر اس کے چہرے پر گہری نظر ڈال کر بولا، تم میری بنائی ویڈیو رپورٹ جغرافی پر ضرور دیکھنا۔ اس کے گلے پڑی ذمہ داری ادا کر کے بہت خوش تھا۔ وہ اس کے خوش چہرے کو دیکھ کر چپ کھڑی تھی۔ تمہارے لیے دعا کروں گا کہ تم ٹیکسٹائل میں بہت اونچا مقام حاصل کرو۔ وہ یوں بول رہا تھا آئندہ کبھی ملنے کا امکان نہیں ہو۔ وہ ان کی آخری ملاقات ہے جس میں ایک دوسرے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا جاتا ہے۔ اسے اپنی آنکھوں میں کچھ چبھتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ بامشکل مسکرائی۔ میں نے اتنے دن آپ کو ستایا، تنگ کیا، آپ نے مجھے برداشت کیا، میرا اتنا خیال رکھا۔ وہ رسمی فکرے ادا کرنے لگی، کوشش کر رہی تھی تو وہ بول پڑا، اپنا خیال رکھنا اور آئندہ تفریح کے لیے وقت جگہ کا انتخاب سوچ سمجھ کر کرنا، خدا حافظ۔ اس کا جواب سنے بغیر وہ جیپ اسٹارٹ کر کے آگے بڑھنا لگا۔ وہ کھڑی لمحہ بہ لمحہ جیپ کے دور جاتا دیکھ رہی تھی۔ تو پھر یہ طے ہے کہ وہ اب مجھے عمر بھر نظر نہیں آئے گا۔ ہر چہرے میں ایک چہرہ تلاش کروں گی، دنیا کے ہجوم میں کھو جائے گا، میں اسے کبھی تلاش نہ کر پاؤں گی۔ وہ تھکے قدموں سے اندر چلی گئی تھی۔ اس کا صدقہ اتارا گیا، شکر کے نفل ادا کیے۔ خاص کر چچی کو پرائی بچی کا بہت فکر کھا رہی تھی۔ اپنی بیٹی اور داماد سے زیادہ اس کی فکر تھی۔ وہ تو اچھا ہوا اتنے دن سے پاکستان سے کوئی فون نہیں آیا، ورنہ تمہارے بارے میں کیا کہتی۔ چچی جان گزرے اوقات پر اب تک شوق میں تھیں۔ للی اور دانش کا کافی چوٹیں آئی تھیں۔ چچی نے بیٹی کو اس حال میں دیکھ کر فی الحال ڈانٹ کا تمام
डांट का काम मुलतवी कर दिया था। ये बात आयला जानती थी। बहुत हो गई है इस लड़की की बेसरवपा हरकतें। खुद तो खुदसरी दिखाई ही, दूसरों को भी अपने साथ मरवाने में कोई कसर नहीं छोड़ती। बस अब मैं इसकी रुखसती कर रही हूँ, फिर ये जाने उसके ससुराल वाले जाने। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो हम भाई भाभी को क्या मुंह दिखाते। वो लिली की हिमायत में बोलकर उन्हें और गुस्सा नहीं दिलाना चाहती थी तो चुप रही। 15-20 दिन बाद वो दोनों घर आए तो उसने वापसी का सफ़र बांधा। तुम्हारे बगैर दिल नहीं लगता, जल्दी आ जाओ, मोनी की बर्थडे भी है 2 माह बाद। जाने की तैयारी देखकर लिली उससे लड़ने लगी थी। इतनी जल्दी वापस जा रही हो? अभी तो हमने सारी बातें भी नहीं की थी। मैंने तुमसे तुम्हारे और ऊपर गुजरने वाले हालात भी नहीं सुने। चाची ने इतने दिन बाद उससे घूरते हुए कहा था। पहले ही तुम्हारी कम नवाजी के मज़े उठा चुकी है, उसे जाने दो। मैं नहीं चाहती कि उसके ऊपर तुम्हारा साया पड़े। ये तुम्हारी तरह खुदसरी जिद नहीं है, खुदसरी जिद्दें नहीं हैं। रवानगी से कबल चच्ची ने उसे अकेले में ही समझाया था। हमारे यहाँ लोगों की जहानत बहुत ख़राब है। इन तमाम बातों का जिक्र किसी से नहीं करना। लड़कियों के लिए कहीं कोई माफ़ी नहीं है। ज़रा इस बात ने उसके किरदार को धब्बा लगा देती है। अपनी अम्मी को दिल हो तो बता देना, बाकी किसी दूसरे को मत बताना। वो पहले रोज़ ही हारून के जंगल के बारे में सब बता चुकी थी। उसने उनकी बात पल्ले बांध ली, किसी से जिक्र नहीं किया, अम्मी से भी। वो वापस आ गई थी एक बदली हुई शख्सियत बनकर। लिली की तरह वो पहले भी नहीं थी, मगर अपने करीब तरीन लोगों में खुश दिल और खुश मिजाज लड़की थी। उसके इस तब्दीली को सबने महसूस किया था। सबके इसरार पर बस इतना कह पाई, मेरा ख्याल है मैं अब बड़ी हो गई हूँ। उसकी वापसी के 2 माह बाद लिली की रुखसती कर दी गई थी। उसके लाख बोलने पर किसी ने उसकी एक ना सुनी। वो दुल्हन बनी लिली की रोती हुई तस्वीरें को तो हंसती रही। अम्मी अब्बू के साथ उसने तवील नाराज़गी का ख़त लिखा था, जिसमें शादी में शिरकत ना करने की धमकियां और गालियां से नवाजा गया था। बेटी की रुखसती चाची को बहुत परेशान करने लगी थी तो उन्होंने पाकिस्तान आने की ठान ली थी। दिन इतने तेज़ी से गुजर रहे थे, उसे लगता था जैसे उसने वो सब ख्वाब देखा है। हारून कहीं उसे ख्वाबों में मिला था। आँख खोलने पर उसने उसे खो दिया। रात की तन्हाई में अक्सर सोचती तो आंसू निकल आते थे। वो कोई और नहीं, कोई और ही दुनिया का इंसान था। कुछ देर उसकी दुनिया में आया था और फिर वापस लौट गया। क्या कभी उसने सोचा होगा वो पागल लड़की आज भी उसके लिए आंसू बहाती है? वो तो अब तक भूल भी गया होगा। अगर दोस्तों में कभी किसी बात में मेरी याद आ भी गई तो सर झुकाकर सोचता होगा, कितनी बेवकूफ़ और बुज़दिल लड़की थी जो ख्वाह मेरे गले पड़ गई थी। और पीटर पता नहीं मेरे बारे में क्या सोचता होगा। और अक्सर खुद से सवाल करती, तुम्हारी तरह मुझे भी ये गलत फहमी हो गई थी कि वो मुझसे मोहब्बत करता है। वो उन लोगों में था जो सारी ज़िंदगी भी साथ रहे तो अजनबियत बरकरार रखते हैं। वो अपने और दूसरे लोगों में और एक दीवार कायम रखता है, किसी को इजाज़त नहीं देता कि वो दीवार पार कर जाए। काश मैं चचा घर ना जाती, अगर गई तो लिली के साथ ना जाती तो ये दर्द मेरे साथ ना होता। अम्मी उसे साथ लिए जाने के लिए जिद और वो सो बहाने ना जाने के आखिर हार मानकर कपड़े निकालकर पूछने लगी, वहाँ क्या कोई फैशन शो है? ये ड्रेस कैसा है? वहाँ जाने के लिए उसकी बात पर भाभी हंस पड़ी। मेरी जान, फैंसी ड्रेस शो है समझो। आज तो वहाँ पर परियां जलवा फरोज हो रही हैं। सच में उसकी तैयारियां तो हफ्ते भर से जारी हैं। वो ऐसे कह रही थी जैसे कि किसी शादी में जाना है। वो बगैर मूड के जा रही थी, इसीलिए तैयार होने को बिल्कुल दिल नहीं था। वहाँ जाकर उसका मूड मज़ीद ख़राब हो गया था। उसके कजिन्स घटिया हरकतें उसे नागवार गुजर रही थीं। लड़कियों को कम से कम अपनी नवसानियत का ख्याल रखना चाहिए। वो एक कोने में बैठ गई। अम्मी भाभी सबसे मिलाने लगी थी। साहिरा फुप्पो जो अब्बू की फर्स्ट कज़िन थी, बहुत अरसे बाद पाकिस्तान आई थी तो पूरा ख़ानदान उनकी खिदमत में लगा हुआ था। जिन जिन घरों में कुंवारी थी वो एक दूसरे से सबकत लेने की कोशिश में थे। इस खिदमत की बड़ी वजह फुप्पो का बेटा तैमूर था, जो सारी ज़िंदगी लंदन रहा था, पहली बार पाकिस्तान आया था। फुप्पो ने आते ही बताया था कि वो इस बार शादी करना चाहती हैं। आज उन्होंने तमाम फैमिली वालों को पीसी में डिनर दिया था। इसके एक बड़े ये है कि तैयार होके आई थी। लड़कियां सारी तैमूर के आगे पीछे मंडला रही थी। वो उनकी अम्मियां फुप्पो के गले का हार बनी हुई थी। उन लोगों की बातें और होलिये से बेजार अम्मी के पास आकर चलने का कहने लगी तो वो इनकार में सर हिलाती हुई बोली, खाना खाते ही चलें। गज़लों का प्रोग्राम
ہے, سن کر چلیں گے. امی اور غزلیں وہ سمجھ گئی کہ اس میں سے ابھی اس کی امی بھی اپنی بیٹی کو مقابلے میں لائی ہیں. بیزار ہو کر پوچھنے پیچھے کونے میں جا بیٹھی تھی. کوئی اس کے برابر والی کرسی پر آ بیٹھا اور بیٹھتے ہوئے بولا, کیا میں یہاں بیٹھ سکتا ہوں؟ آئلہ نے اپنی کسی سوچ سے چونک کر دیکھا تو تمام لڑکیوں کا سورج اس کے پاس آ بیٹھا. جہاں غزل اپنا جادو جگا رہی تھی, ہاتھ دیا اس نے میرے ہاتھ میں, میں تو ولی بن گیا ایک ہی رات میں. وہ غزل کے بولوں کی طرف متوجہ ہوئی تو پھر سے مخاطب ہوا, آپ کو شاید غزلیں پسند نہیں ہیں, اسی لیے بور ہو رہی ہیں. اسے خوامخواہ اس کے چڑ ہونے لگی تھی جو سر پر سوار ہو گیا تھا. غزلوں سے سب کی توجہ ہٹ گئی تھی. محفل کی جان ایک اندھیرے کونے میں عام سی لڑکی کے پاس لوگوں کی امیدوں پر پانی پھیر گیا تھا. اس کے جواب نہ دینے پر خود بولا, مجھے بھی غزلیں نہیں پسند, مجھے فوک میوزک پسند ہے. اگر غزلیں پسند ہوتی تو شاید فوک سنتے. وہ طنزیہ انداز میں بولی, واہ بھائی, جتنی خوبصورت ہو اتنی ذہین بھی ہو, اور ذہین لڑکیاں مجھے بہت پسند ہیں. وہ جہاں سے آیا تھا اس کے لیے یہ عام سی بات تھی. آئلہ ایک دم کھڑی ہو گئی تھی تو وہ بھی کھڑا ہو گیا. اس کے چہرے کی ناراضگی دیکھ کر کچھ کہنا چاہتا تھا تو وہ فوراً اگلی نشستوں کی طرف بڑھ گئی جہاں امی لوگ بیٹھے ہوئے تھے. تمام لوگوں کے چہرے بھوجے نظر آ رہے تھے. وہ امی کی ضد کر کے جانے کو راضی کر لیا تھا. اگلا دن پورے خاندان کی لڑکیوں کے لیے صدمہ لے کر آیا تھا. پھپھو اپنے لاڈلے کے لیے آئلہ کا رشتہ مانگنے آئی تھی. امی کے پاؤں زمین پر نہیں پڑ رہے تھے. لاڈلی بیٹی کے لیے جیسا سوچا تھا لڑکا اس سے بڑھ کے تھا. اچھا تو جان کے سادے ہولیے میں گئی تھی تاکہ دوسروں سے الگ لگوں, بھابھی نے حیرت سے چھیڑا. امی ابو نے رسمی سوچا سوچنے کا بولا تھا, سب کو یقین تھا مان جائیں گے. اس نے بھابھی سے اس رشتے سے انکار کر دیا کیا تو وہ اسے دیکھنے لگی جیسے اسے ان کی دماغی حالت پر شک ہو. پاگل ہو گئی ہو کیا, رشتے نصیب سے ملتے ہیں, ایسا شاندار بندہ ہر لڑکی کا خواب ہوتا ہے, کوئی پاگل ہی انکار کرے گی. اس کے انکار کی وہاں کوئی حیثیت نہیں تھی. سب خوش تھے. اس کے چہرے کی اداسی سب کے بے تحاشا خوشی میں کسی کو نظر ہی نہیں آئی. انہی دنوں للی اور دانش شادی کے بعد پہلی بار پاکستان آئے تھے. للی یہ خبر سنتے ہی سب سے پہلے اس سے ملنے چلی آئی تھی. وہ اپنے کمرے میں تکیے پر منہ چھپا کر لیٹی تھی. للی نے آتے ہی تکیہ کھینچ لیا. بہت خوب, ساری دنیا کو بے آرام کر کے خود آرام فرما رہی ہو. وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی. تم نے پورے خاندان کے لڑکیوں میں مقابلہ جیتا ہے. سب کی امیاں بددعائیں دے رہی ہوں گی. وہ اپنی بات تو انجوائے کر کے خود ہنسنے لگی. پھر بولی, آج کل تمہیں ہچ ضرور آتی ہوگی. اچانک اس کی نظریں اس کے روئے ہوئے چہرے پر پڑیں تو وہ چپ ہو کر اسے دیکھنے لگی. کیا بات ہے, تم اس رشتے سے خوش نہیں ہو؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور سر جھکا کر بیٹھی رہی. تو اس نے اس کا چہرہ اوپر کرتے ہوئے بولی, تم روئی تھی؟ وہ اپنے آنسو اسی وقت للی سے بھی چھپانا چاہتی تھی, اسی لیے اس کا ہاتھ جھٹک کر کھڑی ہو گئی. بڑے افسوس کی بات ہے, میں نے آج تک تمہیں اپنی سب سے اچھی دوست سمجھا اور اپنی ہر بات تم سے شیئر کی, اور تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ جلدی بتاؤ مجھ سے, کیا چھپایا ہے, ورنہ ابھی اور اسی وقت دوستی ختم کر کے یہاں سے چلی جاؤں گی. آئلہ بھی کب سے کسی کے کندھے کی متالشی تھی. اس کے کندھے پر سر رکھ کر روتے ہوئے بولی, للی میں یہ منگنی نہیں کرنا چاہتی, پلیز اسے رکوا دو. تم تو کچھ بھی کر سکتی ہو. اس نے اسے رونے دیا. جب دل کا غبار ہلکا ہوا تو خاموشی سے اس کے کندھے پر سر رکھ رہی بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی, بڑے پیار سے بولی, آئلہ تم اسے شیئر نہیں کرو گی جو تمہارے دل میں ہے؟ للی وہ بہت اچھا تھا, ایسا کہ جیسے کوئی نہیں ہو سکتا. وہ جیسے سرگوشی میں بول رہی تھی. جواب میں اس نے گہری سانس لی اور بولی, ظاہر ہے اچھا تو ہوگا, تمہیں جو پسند ہے. وہ تیمور کی طرح ہینڈسم نہیں تھا, شاید دولت مند بھی نہ ہو, مگر میرے لیے دنیا کا سب سے اچھا انسان تھا. محبت یہ نہیں ہوتی شکل دولت دیکھو. وہ دھیرے دھیرے سب بتا رہی تھی اور وہ غور سے سن رہی تھی. میں 3 دن اس کے ساتھ رہی. وہی مجھے زندگی لگتی ہے. یہ تو جیسے کوئی سزا ہے. وہ جیسے کہیں کھو گئی تھی. للی نے ایک بار بھی ٹوکا نہیں, بس چپ چاپ سنتی رہی تھی. وہ بظاہر بہت اکھڑا سا مگر حساس, ہمدرد, عام لوگوں جیسا نہیں تھا. وہ میں تنہا جنگل میں, روکنے والا کوئی نہیں تھا. اس نے ایک بار بھی غلط نظر سے نہیں دیکھا. اس کی نگاہوں میں پاکیزگی تھی. کیا کوئی اور ایسا ہو سکتا ہے؟ اتنا باکردار کون لگتی تھی میں اس کی. اپنی جان پر کھیل کر میری عزت بچائی اس نے. اس سے کیا جیسے میں اس کی ذمہ داری ہوں. میرے لیے اس نے اپنا قیمتی لہو پانی کی طرح بہایا, مگر مجھ پر آج بھی نہیں آنے دی.
लिली ने पूछा। तो फिर क्या वो अचानक बिछड़ गया था? बिछड़ा तो था मगर अचानक नहीं, हमने बाकायदा एक दूसरे को अलविदा कहा था, वो बड़े दुख से बोली। तो लिली हैरान निगाहों से देखने लगी थी। वो मेरे साथ हमदर्दी और खुलूस से ख्याल रखता था और तुम जैसी बहादुर लड़कियां पसंद थी उसे। कभी कभी सोचती हूँ कितनी खुशकिस्मत होगी वो लड़की जिसे उसकी रफ़ाकत मिलेगी। मैं उसका मुकद्दर पर रश्क करती हूँ। और उसकी बात पर लिली ने अपना सर पीट लिया। यानी तुम यहाँ बैठी एक तरफा मोहब्बत का शौक मनाती रहोगी? 21वीं सदी है यार, इंसान भी वही है, उनके जज्बात भी। 21वीं सदी है, 21वीं सदी हो या 22वीं। वो हंस पड़ी और बोली, अच्छा सही है, मगर तुम ये तो कर सकती थी, अपनी मोहब्बत का इजहार ही कर लेती। मैं अगर बोल भी देती तो वो यही कहता कि मैंने जो किया उसकी उम्मीद आपने ये लगा ली, मैं इसमें पूरी नहीं उतर सकता, तो अपनी ही नज़रों में गिर जाती। लिली उसके दुख को महसूस करते हुए बोली, एक ऐसा शख्स जिसका तुम्हें पता नहीं कि मोहब्बत करता भी था कि नहीं और तुमसे खो गया, तो क्या उससे बेहतर नहीं जो बहुत खुलूस से तुम्हारी तरफ बढ़ रहा है, जिसने तुम तक आने के लिए दुरुस्त रास्ते का इंतखाब किया है। हमें ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें, बहुत लोग अच्छे लगते हैं, ज़रूरी नहीं वो मिल भी जाएं। ज़िंदगी इसी का नाम है। हमें अक्सर वो ज़िंदगी गुजारनी पड़ती है जो हम नहीं चाहते। तुम तो बहुत खुशकिस्मत हो, उसने कितनी लड़कियों में तमाम में तुम्हारा इंतखाब किया है, तुम्हारा साथ मांगा है। यकीन करो वो चाहने से चाहिए जाने का एहसास खुशकुन होता है, चाहने से चाहे जाने का एहसास खुशकुन होता है। आप किसके लिए बहुत अहम हैं, उसकी खुशियाँ और गम आपसे वाबस्ता है। ये बात तुम जानोगी तो मेरे सारी बातें तुम्हें सही लगेंगी। वो उसकी राजदार से बहुत आराम से समझा रही थी, उसे बहुत देर समझाती रही। उसे जाने के बाद उसने दिल टोला तो उसमें किसी के लिए कोई जगह नहीं थी। फिर सोचा ज़िंदगी ऐसी है तो ऐसी ही सही। अजीज़ दोस्त के लिए लिली ने बहुत देर से दुआ दी थी। माथा चुमा उसके साथ बैठा बहुत खुश नज़र आ रहा था। हर कोई रश्क की नज़र से देख रहे थे, कोई हसद की नज़र से देख रहा था। वो उन तमाम बातों से बेनियाज सर झुकाए बैठी थी। साथ बैठा इंसान इतना खुश जैसे कोई खजाना मिल गया हो। फिर उसने उसे डायमंड की रिंग हाथ दबाकर पहनाई। मोहब्बत की नज़रों से झुक कर उसे देखा। रात को उसने फ़ोन किया उसे वो और कहा कि मैं इतना खुश हूँ, अपने आप को बहुत खुश नसीब समझता हूँ जो ज़िंदगी में चाहा मिल गया, और आज मुझे वाकई ही एहसास हो रहा है मैं बहुत लकी हूँ। इधर उसका ये हाल था जैसे उसके अंदर कोई बीन कर रहा हो। ज़िंदगी के कितने अजीब मजाक हैं, ज़िंदगी ने कितने अजीब मजाक किया। ये बात जिन लबों से सुनना चाहती थी कभी नहीं सुन पाई। तुम मुझे पहली नज़र में ही अच्छी लगी थी। तुम इस रोज़ डिनर में ऐसे बैठी थी, तुम्हारा अंदाज़ा मुझे इतना मुतासिर कर गया और मैं खिंचा तुम्हारे पास चला आया था, मगर तुम ऐसे मुझे नज़रअंदाज करके चली गई। मेरे आगे पीछे सब लड़कियां, मुझे किसी में कोई कोशिश नहीं लगी थी। तुमने ऐसा किया कि मैंने उसी वक्त फैसला कर लिया कि यही वो है जिसे अल्लाह ने मेरे लिए भेजा है। वो जब तक कराची रहा उसे घूमने ले जाता, शॉपिंग करवाता, अगर उसकी गिफ्ट से वो कुछ पहन लेती उसे खुश होता जैसे उसे ख़जाना मिल गया होता। उसने जाते हुए उससे कहा था, मैं सब काम जल्दी मुकम्मल करके फिर शादी के लिए आऊँगा ताकि तुम्हें दुनिया घुमाने और पीछे काम की फ़िक्र ना हो। उसने बहुत कीमती नेकलेस उसे पहनाते हुए सब कहा था। उसने तैमूर से अपनी जॉब का जिक्र किया, उसे कोई एतराज़ नहीं था, मगर फुप्पो नाराज़ हुई। मेरी होने वाली बहू टिके की नौकरियाँ करेगी, जितनी तुम्हें तनख्वाह मिलेगी उसकी दोगुनी तो मैं अपने नौकर को देती हूँ। जितने पैसे चाहिए हैं हमसे ले लो। माँ की बातों की हर बार तैमूर ने आयला से माफ़ी मांगी थी। मैं वादा करता हूँ शादी के बाद जो भी करना चाहोगी मैं पूरा साथ दूंगा। वो फुप्पो के बातों से हर्ट होती तो कि नहीं, मगर उस इंसान के अंदाज से खुद पर शर्मिंदा थी कि इतने अच्छे इंसान को वो मुनाफिकत कर रही थी। फुप्पो का आला दिमाग और उनका घर उससे डरबे की तरह लगता था। जब पाकिस्तान रही आयला की ज़िंदगी अजाब में। ये क्यों पहना, ये इतनी हल्की ज्वेलरी क्यों इस्तेमाल की, कपड़े उससे कलर के क्यों पहने, हमारी बहुएं हो अब हमारे जैसे ही बनो, फला से उर्दू में क्यों बात की, वो वगैरह वगैरह। वो शायद बेटी की जिद से मजबूर थी, वरना आम सी लड़की को अपने घर की इकलौती बहू का एजाज़ देती। लंदन जाकर भी तैमूर में कोई तब्दीली नहीं आई थी। वैसे ही फ़ोन करता, तहाइफ भी भेजता। अब भी उससे बहुत अच्छी तरह सब करती थी।
6 माह बाद आयला की सालगिरह थी। तैमूर ने ख़ास तरीके से मनाने का सोचा और अचानक पाकिस्तान आकर सबको सरप्राइज़ दिया। लिली और दानिश चची की तबीयत खराबी की वजह से आए हुए थे। तैमूर के आने पर उसे छेड़ने लगे। तुमने क्या जादू किया है उस पर, मुझे भी बताओ। दानिश पर करूं? ये तो साथ रहकर भी मेरी सालगिरह भूल जाता है। याद आ जाए तो एहसान करके गिफ्ट से नवाजा जाता है। तैमूर बहुत मसरूफ़ होकर भी 3 दिन के लिए आया था और आज उसको वापस जाना था और तैमूर उसको एक सेमिनार में ले गया। उसका कोई दिल नहीं था मगर तैमूर की खुश करने के लिए उसके साथ चली गई थी। वहाँ ऐसी बातें से उसका दम घुटता महसूस होने लगा तो तैमूर ने कहा, मैं थोड़ा बाहर जाना चाहती हूँ। इजाज़त मिलने की देर थी। वहाँ से भाग निकली, इधर उधर टहलने लगी। सामने आते शख्स को देखकर ठिठक गई। उसकी नज़रें चुरा कर जाना चाहती थी वहाँ से मगर कदम रुक गए। एक ही लम्हे में वो भी उसके सामने था। वो उसे देखकर बेहद खुश लग रहा था। सिर्फ तुम्हारी वजह से रोज़ सी देखता हूँ कि शायद मोहतरमा ने कोई तीर मारा हो, मगर अफसोस। वो पता नहीं किस बात पर बहुत खुश लग रहा था। कुछ तो बोलो, यही कह दो कि मैंने तुम्हें पहचाना नहीं। वो बामुश्किल बोली, कैसे हैं आप? वो उसके फॉर्मल अंदाज पर हैरत से बोला, मैं तो खैर ठीक ही हूँ, तुम अपनी सुनाओ। उसके जवाब से पहले ही वो बोला था, मेरा ख्याल है कहीं बैठकर बात कर लेते हैं, और चलने के लिए कदम यूं बढ़ाए जैसे उसे यकीन था कि वो साथ चल पड़ेगी। वो अपने आप को उसके साथ जाने से रोकना चाहती थी मगर उसके कदम खुद ब खुद उसके पीछे चल पड़े। उसे सुस्त चलता देखकर वो भी ऐसा चलने लगा। फिर एक जगह उसे बैठने का बोला, वो बैठ गई। वो बहुत एक्साइटेड लग रहा था। ज़मीन की सतह घूरते हुए बोला कि अब पता चला दुनिया इतनी वसी नहीं कि जो खो जाए फिर ना मिले। तुम्हें यकीन था हम कभी दोबारा मिलेंगे? वो अजीब बातें कर रहा था। अपने मिलने पर उसे खुश देखकर ताज्जुब था। कुछ देर जवाब न मिलने पर खुद ही बोला, तुम्हें नहीं लगता हम फिल्मी अंदाज में अचानक मिल जाते हैं? मैंने तो अब सोच लिया है, फिल्मों का अब मैं मजाक नहीं उड़ाया करूँगा। वो अपनी बात पर खुद ही हंसा। वो जो जवाब में मुस्कुरा भी नहीं सकी थी। वो इससे खामोश देखकर खामोश होकर बोला, 2 साल वक्त इतना तवील नहीं होता कि कोई पूरे का पूरा बदल जाए, मगर तुम मुझे बहुत बदली हुई लग रही हो। अरे लड़की कुछ तो बोलो, इतनी देर से मैं ही बोले जा रहा हूँ। वो खुद को संभालती हुई बोली, आप यहाँ कैसे आए? कोई मुहिम थी? वो ये समझ रहा था अभी रूठे अंदाज में बोलेगी, मेरा नाम लड़की नहीं आयला है। उसके गैर मुतवक्का जवाब पर वो कुछ चुप बैठा रहा। काफ़ी देर बाद गुमसुम लहजे में बोला, मुहिम ही समझ लो। वो अब कुछ सर्द पड़ गया था। आयला, तुम्हें मुझसे मिलके कोई खुशी नहीं हुई? वो उसके तासुरात समझ नहीं पा रहा था। जैसे वो खुश होना चाहती है और नहीं भी, जैसे कोई बात कोई चीज़ उसे रोक रही हो। वो उसका चेहरा आसानी से पढ़ लिया करता था और उसका चेहरा सच्चा मुनाफिकत से पाक था, मगर आज हैरान कर रही थी उसे ऐसा करके। मैं आपसे मिलकर खुश क्यों नहीं होंगी? आप तो मेरे मोहसिन हैं, आपके बहुत एहसानात हैं मुझ पर। वो ऊपर देखकर बात नहीं कर रही थी, अपनी आंखों का भेद नहीं देना चाहती थी उसे। तुम मुझसे नाराज़ हो? कितना समझाया था पीटर ने मुझे कि दोस्त मेरा था, फेवर तुम्हारी करता था। पता नहीं वो किस गलती का एतराफ़ कर रहा था। आयरा, मुझसे अपनी खुशकिस्मती पर यकीन नहीं आ रहा। मैं सोच भी नहीं सकता था कि हम फिर कभी मिलेंगे। अपने ख्याल से मैंने तुम्हें हमेशा के लिए खो दिया था। जब मैं तुम्हें छोड़कर गया तो तुम्हारी नाराज़ और शिकायत करती नज़रें मेरे साथ ही थीं। इन नज़रों ने हमेशा मेरा पीछा किया। वो जैसे पता नहीं कौन सी ज़बान बोल रहा था, जैसे वो समझ नहीं पा रही थी, मगर उससे अचानक महसूस हुआ उसके हाथ में पहनी कीमती अंगूठी उसे चुभने लगी थी। अपनी कैफियत से घबराकर वो कुछ कहना चाहती थी कि वो बोल पड़ा, कुछ मत कहो, सिर्फ मुझे सुनो। मैं तुमसे सच बोलना चाहता हूँ, सिर्फ तुम्हारे साथ बोलना चाहता हूँ जो मेरे दिल में है। मुझे ये बात कबूल करने में कोई आर नहीं कि तुम दुनिया की पहली लड़की हो जो मेरे दिल के दरवाजे पर के पार गई। वहाँ मना का बोर्ड भी नज़रअंदाज करके मेरे दिल में दाखिल हो गई और मैं तुम्हें कभी दिल से निकाल नहीं पाया। मैं एक कमज़ोर सी लड़की से हार गया। तुम्हें याद है, मुझे हारने से नफ़रत है। मैं तुमसे हार गया। मुझे नहीं मालूम तुम मुझे कब पहली बार अच्छी लगी। शायद तब जब तुम बहुत बेचैनी से मेरा इंतज़ार कर रही थी। मैं आया तो बोली, शुक्र है आप आ गए। मैं बहुत परेशान हो गई थी। शायद इस वक्त जब लड़कर खेमे से निकलकर पत्थरों पर बैठकर बद्दुआएं दे रही थी, मगर इतना तो मुझे पता था कि मैं अपनी आदत के खिलाफ तुम पर बहुत रियायत बरत रहा हूँ, मगर ये बात कबूल नहीं कर पाया
پر آمادہ نہیں تھا۔ مجھے لگا شاید ماحول کا اثر ہے کہ میں تم پر اتنی دلچسپی لے رہا ہوں۔ اس کے منہ سے یہ بات سن کے وہ کچھ دیر کے لیے سب بھول گئی تھی۔ اپنی انگلی میں موجود وہ انگوٹھی بھی اسے یاد نہ رہی، بس سر جھکائے اسے سنتی رہی۔ وہ لوگ جو تمہیں رات تنگ کر رہے تھے، دل تھا ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں۔ ٹھیک ہے تمہاری حفاظت کی تھی، مگر میرا رویہ محض ذمہ داری والا نہیں تھا۔ میری کیفیت نے مجھے خود سے خفا کر دیا تھا، اسی لیے میں تمہارے جلد از جلد اپنی منزل تک پہنچانے چاہتا تھا، اپنی اس کیفیت سے چھٹکارا پانا چاہتا تھا۔ مجھے لگا وقتی وبال ہے جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ختم ہو جائے گا، مگر تم سے دور جانا وہ بزدل اور ڈرپوک سی لڑکی میرے ہاتھ سے تھپڑ کھا کر میرے ہی گلے لگ کر روتی تھی، اسے میں کبھی بھی بھلا نہیں سکا۔ خود سے بہت جنگ کرتا رہا، آخر ہار کر تمہیں تلاش میں یہاں آیا تو لگا کہ میں نے تمہیں ہمیشہ کے لیے کھو دیا ہے۔ جن حرکتوں کو میں چیپ سمجھتا تھا، خود کہا تمہیں نہیں ڈھونڈا۔ تم نے کتنی بار مجھے اپنے بارے میں بتانے کی کوشش کی، میں نے سننا گوارا نہیں کیا، اور وہ بات بھی میرے لیے بہت تکلیف کا باعث بنی۔ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ پاکستان میں کہاں رہتی ہو، اور اس درخت کو گھنٹوں بیٹھ کر دیکھتا رہتا جہاں میرے اور تمہارا نام لکھا ہوا تھا۔ آئلہ کو کیا وہ دن زندگی میں واپس آ سکتے ہیں؟ تم کافی بنا کے لاؤ، ہم جھیل کنارے بیٹھے ہوں۔ وہ وقت بہت خوبصورت تھا، کہیں کھو گیا ہے۔ وہ جیسے کسی خواب سے جاگی تھی، ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی، جیسے بھاگ جانا چاہتی ہو۔ پلیز بیٹھ جاؤ آئلہ، میری پوری بات تو سن لو۔ میں تمہیں مجبور نہیں کر رہا، مگر کم سے کم میری بات تو سن سکتے ہو نا۔ میں نے آج تک اپنا آپ کسی کے سامنے نہیں کھولا، آج تم سے سب کہنا چاہتا ہوں، پلیز سن لو۔ وہ عاجزی سے بول رہا تھا۔ وہ پھر سے بیٹھ گئی۔ محبتوں پر سے میرا دل اٹھ گیا تھا کہ یہ بکواس ہے، سب ان کا دنیا میں کوئی وجود نہیں۔ ماں باپ نے محبت سے یقین اٹھا دیا تھا، انہوں نے زمانے سے ٹکر لے کر شادی کی تھی، مگر میں نے ہوش سنبھالا تو کہیں محبت نظر نہیں آئی تھی۔ جاہلوں کی طرح لڑتے دیکھا تھا۔ جب میں 16 سال کا تھا تو دونوں نے علیحدگی اختیار کر لی اور اپنی نئی دنیا آباد کر لی، اور میں اکیلا رہ گیا۔ باپ امریکہ میں نیو بیوی بچوں میں مصروف تھے، مجھے پڑھنے کے لیے پیسے بھیج دیتے، ماں کو تو وقت ہی نہیں ملا۔ میں ساری دنیا میں اکیلا آہستہ آہستہ میں بدل گیا۔ تمہیں اتنی شدت سے رد کر کے بیکار کے خود سے ضد کی۔ مجھے آج قدرت نے اپنی غلطی کا اعتراف کرنے کا موقع دیا ہے تو سب کہہ دینا چاہتا ہوں۔ آئلہ میری زندگی میں آ جاؤ، ہم بہت خوش رہیں گے۔ میں سڈنی میں چھوٹا سا کاروبار کرتا ہوں، اپنا مکان ہے میرا، مکان کو گھر بنا دو۔ اتنی سی بات کہنے میں اتنی دیر لگا دی، جب سب ختم ہو گیا اب آئے ہو؟ وہ چپ اس کی آنکھوں سے گرتے آنسو دیکھ رہا تھا۔ وہ اسے سب بتانے والی تھی۔ آنکھیں خشک کر کے دیکھا تو تیمور اس کی طرف آتا نظر آیا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ وہ کہاں سے غلط ہے، کسی جگہ اس سے بھی بھول ہوئی ہے، مگر اس وقت وہ خود کو ان دونوں کا مجرم محسوس سمجھ رہی تھی۔ تمہاری فکر میں مجھ سے وہاں تقریر بھی نہیں سنی گئی۔ پھر اچانک اس کی نظر اس شخص پر پڑی جسے آئلہ فکر میں دیکھ نہیں پایا تھا۔ ہیلو، اس سے بہت خوش دلی سے ملا کہ آئلہ کا دوست یا کلاس فیلو ہوگا۔ اتنی دیر میں للی اور دانش بھی آ گئے۔ للی آتے ہی شروع ہو گئی، تمہاری وجہ سے ہم بھی سن نہیں سکے، محترمہ بور ہو رہی تھی۔ جبکہ دانش اس اجنبی کو دیکھ رہا تھا، للی نے بھی دانش کی نظروں کا تعاقب کیا۔ قیامت کی گھڑی آخر آ ہی گئی۔ خود کو حوصلہ دیتی مسکرائی اور بولی، یہ ہارون ہے اور یہ میری کزن ہے للی، یہ ان کے شوہر دانش اور یہ میرے فیونسی تیمور۔ للی نے بے ساختگی سے دیکھا، جس شخص کا روشن چہرہ ایک دم بجھ گیا، اور وہ جو اس کی پیاری دوست تھی۔ کون کہتا ہے یہ لڑکی بزدل ہے؟ آؤ دیکھو، اس سے بہادر کوئی نہیں ہو سکتا۔ کیا کوئی بتا سکتا ہے کہ یہ بظاہر مسکراتی لڑکی کا دل اس وقت دہاڑے مار کر رو رہا ہے؟ اس کی جگہ میں ہوتی تو حوصلہ ہار جاتی۔ آئلہ میری جان اس وقت زندگی کے پل صراط کا سفر طے کر رہی ہے۔ تیمور ہارون سے بہت خوشدلی سے مخاطب تھا، اور ہارون صاحب آپ کی کیا مصروفیات ہیں؟ اگر وہ کمزور لڑکی بہادری کا مظاہرہ کر سکتی تھی تو یہ بہادر آدمی تھا۔ مسکراتے ہوئے بولا، مصروفیات کیا ہیں؟ میں سڈنی میں ایک فرم چلاتا ہوں، آرٹسٹ آدمی ہوں، جو ذہن میں آتا ہے
पेपर पर उतार लेता हूँ। इस पर तैमूर और दानिश हंस पड़े। आप आयला के दोस्त हैं तो हमारे भी हुए। बस ये बात अभी तय हो गई है कि हम लोग शादी के बाद आपके पास सिडनी आएंगे। मुझे वैसे भी साहिल बहुत पसंद है, हम घर भी वहीं बनाएंगे, उसका नक्शा आप बनाकर दोगे, मंजूर है? बिल्कुल मंजूर जनाब। लिली उस शख्स को सबर को देख रही थी, जबकि आयला उनके आराम से बातें सुन रही थी। कुछ देर बातों के बाद वो बड़ी गर्मजोशी से खड़ा होकर खुदा हाफिज कहने लगा। एक आखिरी निगाह उस पर डाली जो शायद उसका था ही नहीं, और वो वहां से चला गया। उसने उसे जाते देखने की जहमत किए बगैर तैमूर से बातें करने लगी थी। लिली को अचानक कोई काम याद आया, वो वहां से चली गई। कुछ देर में आई तो वो किसी बात पर हंस रहे थे। रात तैमूर को एयरपोर्ट छोड़ने के बाद लिली उसके साथ ही आ गई और उसके कमरे में आकर जो बोल रही थी वो काबिल फहम था। लिली, तुम किस किस्म की बातें कर रही हो? वो आखिर तंग आकर बोली थी। आयला, वो तुम्हें बहुत चाहता है, उसकी आंखों में तुम्हारे लिए बेलौस मोहब्बत देखी है। उसे मायूस मत लौटाओ, उसे रोक लो। उसकी बात सुनकर आयला आपे से बाहर हो गई थी। वो मुझे बहुत चाहता है, मैं उसके साथ लोकल कोई और मुझसे मोहब्बत के दावे करे तो मैं उसे छोड़कर उसके साथ हो लूं? क्यों खुद को अजियत दे रही हो? ये तैमूर बहुत आज़ाद ख्याल है, मैं उससे बात करूंगी, तुम्हारे ऊपर कोई आँच नहीं आएगी, सब मैं हैंडल कर लूंगी। देखो, जिंदगी एक ही बार मिलती है। वो इतनी दूर से तुम्हारी तलाश में आया था, मैं इस वक्त उसी के पीछे गई थी। वो कितना थका निढाल लग रहा था। मैं उससे का फ़ोन नंबर और एड्रेस ले आई हूँ, तुम देखना सब ठीक हो जाएगा। आयला ने लिली का हाथ बहुत नफरत से झटक दिया। तुम मेरी दोस्त ना होती तो इस बात पर तुम्हें थप्पड़ मार देती। दोबारा वो मुझसे ऐसी बात मत करना। बात अगर मोहब्बत की होती तो तैमूर भी बहुत करता है। उस रास्ते पर तुम्हारे समझाने पर आई थी, अब पलटने का सवाल ही नहीं पैदा होता। ये कोई यूरोप नहीं जहाँ शादी मजाक होती है, आज एक से कल दूसरे से। मैं मछली की लड़की हूँ जिसके साथ बंध गई, मरते दम तक साथ निभाऊंगी। तो मैंने तुम्हें खो दिया हमेशा के लिए। मुझ जैसे लोगों का यही अंजाम होना चाहिए जो दुरुस्त वक्त पर दुरुस्त बात नहीं कर पाए। क्यों? मैंने ज़िंदगी के सबसे अहम मामले में गफलत की। मेरा ख्याल था दर्द दिल पर दस्तक देती सारी ज़िंदगी मेरे इंतज़ार में ही रहेगी। आज सोचो तो दिल में आता है मैं ही ऐसा था, हालात ने मुझे ऐसा कर दिया। मामा बाबा की वजह से मोहब्बतों से दिल उठ चुका था। इतनी अच्छी लड़की को जिद करता रहा बुरी तरह। माँ बाप ने तो अपनी ज़िंदगी नए सिरे से शुरू कर दी। मैं सारी ज़िंदगी प्यार को तरसता रहा। वालिदैन को भी ख्याल ना आया। 16 साल का बच्चा घर बिगड़ने पर टूट चुका है, वो उसे भूल ही गए। मैं तन्हा रह गया, सारी मोहब्बतों से नफरत करके हॉस्टल में बेजार ज़िंदगी गुजारी। यही सोचता कि कभी शादी करनी पड़ी तो ज़रूरत के लिए रिश्ता होगा, मोहब्बत का हरगिज़ भी नहीं होगा। इसीलिए इतनी अच्छी लड़की को बुरी तरह रद्द करता रहा। क्या पता था ऐसा करके खुद को भी दुखी कर लूँगा। और तैमूर, खुशबख्ती का ताज सर सजा लिया। अल्लाह करे तुम्हें कभी भूले से भी मेरी याद ना आए। तुम भूल जाओ कि दुनिया में कोई हारून भी था जो शायद अपनी ज़िंदगी से बढ़कर चाहता था तुम्हें। तैमूर और वो ज्वेलरी पसंद करके डिनर करने आए। तैमूर बहुत खुश था, बहुत बातें करना चाहता था, इसीलिए वो वहाँ काफ़ी देर लग गई थी। सर्दियों में रात 10 भी आधी रात होती थी। शादी की तारीख तय हो चुकी थी, इसीलिए उनका साथ ज्वेलरी पसंद करने गए हुए थे। सर्दियों की रातें, ऊपर से मूसलाधार बारिश, रोड पर सन्नाटा, गाड़ी में हल्का सा म्यूजिक और मुस्तकबिल के ख्वाब दिखाए जा रहे थे। आयला मुस्कुरा रही थी कि अचानक झटके से गाड़ी रुकी तो उसका सर डैशबोर्ड से टकराते टकराते बचा। सामने का मंजर देखकर उसके आसान खता हो गए। 3 मुसल्ह नकाब पोश जिन्होंने रोड पर शायद कोई रुकावट खड़ी की हुई थी, उन गाड़ी को रोकने पर मजबूर किया था। हाथों में गन लिए बड़े सफाक लहजे में उन्हें उतारने का कहा। वो दोनों गाड़ी से बाहर आ गए। तैमूर से गाड़ी की चाबियां छीनी और अपने साथी से बोला, चलो जल्दी बैठो। उसका लहजा बहुत सर्द था। उसकी बात सुनकर एक आगे बढ़ा तैमूर के साथ खड़ी वो बहुत गौर से देखा। अपने साथी से बोला, यार खाली किया जाए, ये सामी बड़ी तगड़ी लग रही है, चीज़ बुरी नहीं है, क्या ख्याल है ताउन कभी कोई चक्कर चला ले। उसने आयला को गन से इशारा करते हुए बोला, चलो गाड़ी में बैठो। आयला ने तैमूर की तरफ मदद के लिए देखा। लाशऊरी तौर पर वो पीछे हट गया। वो खुद
खौफजदा कांप रहा था। आयला के दिल पर जैसे बिजली गिरी। आयला भागकर तैमूर की तरफ जाना चाहती थी, मगर उन्होंने धक्का देकर उसे गाड़ी में बिठा दिया। वो मचल मचल कर खुद को छुड़वा रही थी और तैमूर खामोशी से सब देख रहा था। उनमें से एक ने तैमूर को एक पंच मारा और गिरा दिया। अगर खैरियत चाहते हो तो फौरन यहाँ से चले जाओ। अगर मरने का इतना शौक है। इस आदमी ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। फिर जो आयला का रखवाला था वो उसे देखे बिना अंधाधुंध भागने लगा। वो कुछ देर पहले कांप रही थी, मगर इतनी तसल्ली थी कि मेरा मुहाफिज मेरे साथ है, उसे जाता देखकर गुंग हो गई थी। अगले ही पल ना जाने उसमें इतनी ताकत कहाँ से आई, अपनी पूरी कुव्वत से उसे धक्का देकर आज़ाद हो गई थी। वो शायद उसके नाजुक सरापे से बहादुर की तवक्को नहीं कर रहा था। वो सोच रहा होगा, मर्द इतना डरपोक था तो इसका क्या हाल होगा। इसीलिए मार खा गया और पूरी ताकत से भागने लगी। वो शायद उसे मारना नहीं चाहते थे। वो गाड़ी में बैठकर उसके पीछे आने लगे। वो एक तंग सी गली में खिसक गई। कुदरत उस पर शायद मेहरबान थी। इस वक्त वो तमाम इलाका बिजली जाने की वजह से तारीक था। वो उसे इस गली में मुर्दा नहीं देख सके, या फिर खुदा ने उससे लम्हे उनकी आंखों को अंधा कर दिया था। वो गाड़ी आगे ले गए। अंधेरी गली में एक दरख्त के नीचे सख्त बारिश में पता नहीं कितनी देर वहां छुपी रही। वो जा चुके थे, मगर वो एहतियातन नहीं निकली कि कहीं अभी तक मेरी रात में ना बैठे हों। जब बहुत देर किसी गाड़ी की आवाज़ नहीं आई तो वो दौड़ते हुए उस गली से बाहर आई। पूरा इलाका अब भी तारीकी में था। अंधेरे में अकेली सड़क पर जोर से बिजली चमकने से डर के उसकी चीख निकल गई थी। फिर उसने देखा एक शख्स उसकी तरफ बढ़कर आया। उसे मुश्किलों से बाहों में लेकर आंचल सर पर डाला। बहुत मुश्किल से खुद पर जब्त किया। दिल तो चाहता था उनके टुकड़े टुकड़े कर दूं। और वो सुनसान सड़क पर फुट फुट कर रोने लगी। रात के 12 बज गए थे। भाभी उनका इंतजार में जाग रही थी। वो परेशान थी कि इतनी लेट क्यों हो गई। इतने में गेट पर बैल ने उन्हें इत्मीनान दिलाया। आलिया और तैमूर को सनाने के मोड में गेट खोला तो अकेली बारिश में भीगी बाहर खड़ी थी। क्या हुआ, तैमूर कहाँ है? वो उसके इस हुलिये से खौफजदा होकर पूछने लगी। वो कुछ बोले बगैर अंदर दाखिल हो गई। आयला कुछ बताती क्यों नहीं? मेरा परेशानी से बुरा हाल हो रहा था। शुक्र अम्मी अब्बू की आंखों नहीं खोली, वरना अब तक ना आने पर मुझसे भी ज्यादा परेशान होते। वो बुत की तरह खड़ी भाभी ना जाने क्या क्या पूछे जा रही थी। भाभी ने चीख कर पूछा कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है, बताओ, मेरा नर्वस ब्रेकडाउन हो जाएगा। आयला ने उन्हें चीखते सुना तो अपने हवास में आने लगी और बड़े सुकून से हाथ से हीरे की अंगूठी उतारकर भाभी के हाथ पर रख दी। भाभी, इसे फुप्पो के पास भिजवा दें। फिर उनके मजीद पूछने पर अपने कमरे में घुस गई। भाभी वही गुमसुम खड़ी रही। फिर वो उसके साथ बात के लिए उसके कमरे में आई तो उन्होंने सुना किसी से फ़ोन पर कह रही थी, हारून, मैं तुम्हारी बाहों में आना चाहती हूँ जिंदगी भर के लिए। मेरे मुहाफिज बन जाओ। देखो, इस बार आने में देर मत करना, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। फ़ोन रख कर मुड़ी तो भाभी सख्त नाराज़गी से खड़ी थी। वो इत्मीनान से उनकी तरफ बढ़ी। अपने फैसले पर न पछतावा था न शर्मिंदगी। ये फैसला मोहब्बत भरे दिल का था जो तड़पता मचलता आखिरकार दुनिया की रस्म और रिवाज से टकरा गया। ये फैसला उस लड़की का नहीं था जो अपनी ख्वाहिश मर्जी करने वाली थी। ये उस लड़की का फैसला था जो मशरिक की बेटी थी। दौलत गाड़ी नहीं, उसे इज्जत तहफ़्फ़ुज़ दरकार थी। जो उसका साहिबान, वो खुद परस्त, सब बर्दाश्त करके उस पर आँच नहीं आने दे। जो कड़ी धूप में उसका सायेदार शजर बने, जो उसके किसी की आंख मैली से नहीं देखने दे। वो ऐसे शख्स के साथ जंगल में भी रह लेगी, किसी झोपड़ी में भी रह लेगी, मगर किसी बेगैरत आदमी का साथ उसे मशरिकी लड़की को कबूल नहीं। वो अपने फैसले पर बहुत मुतमईन थी और उसका रखवाला, उसका साहिबान सुबह होते ही आ गया। दोनों ने एक दूसरे को देखकर जैसे जान में जान आ गई हो, ख़त्म शुद। उम्मीद है ये नावल आपको पसंद आया होगा। ये स्टोरी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा और अपना रिव्यू दीजिएगा। मिलते हैं इसी तरीके के किसी नावल के साथ। जब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।